نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. رب العالمين نے پہلی مثال یہ بیان کری, پہلی مثال یہ بیان کی ہے, وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْسٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ. فرمایا تمہارے لیے چوپاؤں کے اندر بھی نشانیاں ہیں, جانوروں کے اندر بھی میں نے تمہارے لیے نشانیاں رکھی ہیں. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ, انعام چوپائے جانور, لَعِبْرَا, تمہارے لیے اس میں بھی عبرت سبق موجود ہے. کیا سبق ہے؟ رب العالمین نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِن بَيْنِ فَرْسٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ. فرمایا یہ چوپائے جو تم گھروں میں پالتے ہو, بھینسیں پالتے ہو, گائے پالتے ہو, بکریاں پالتے ہو, اس میں بھی تمہاری عقل کے لیے میں نے بہت بڑا سبق اور پیغام رکھا ہے. وہ سبز چارہ کھانے والا جانور سبز چارہ کھاتا ہے, اسی مادہ جانور کے پیٹ میں ہم نے تین خانے بنا دیے, گوبر والا خانہ علیحدہ, اسی چارے سے خون بنتا ہے, خون والا خانہ علیحدہ, گوبر نیچے اوپر خون, اسی میں سے ایک ہم نے نالی بنا دی جس میں سے خالص تم دودھ پیتے ہو. ودم اللبن خالصا سائغا للشاربین. ایک ہی چھوٹے سے کارخانے کے اندر ہم نے گوبر کو علیحدہ کر دیا, خون کو علیحدہ کر دیا, اور تمہارے لیے دل کو بھانے والا بہت مزیدار صاف اور شفاف دودھ نکالنے والا کون ہے جو تمہیں صاف اور شفاف دودھ پلاتا ہے؟ نہ گوبر کی بدبو پائی جاتی ہے, نہ اس میں خون کی آمیزش ہوتی ہے. اس لیے رب العالمین فرماتا ہے وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً, یہ تمہارے گھروں میں جو چوپائے بندے ہوئے ہیں, تمہارے گھروں میں گائے اور بھینسیں جو ہیں, اس میں بھی تمہارے لیے بہت بڑا سبق موجود ہے. ایک ہی چارہ کھاتے ہیں, نر کھائے اس کے پیٹ میں جا کے خون بنتا ہے اور گوبر بن جاتا ہے, وہی غذا مادہ جانور کھائے خون بھی بنتا ہے, گوبر بھی بنتا ہے, اور اللہ تعالیٰ ان دونوں میں سے خالص اور شفاف دودھ بھی نکال دیتا ہے. اللہ اکبر. سوچیے اگر یہ کام ہمیں دنیا میں کسی انسان کو کرنا پڑے تو کچھ نہ کچھ تو امیزش سمیل آ جاتی ہے, بدبو آ جاتی ہے کہ یار اس میں گوبر کی, آج گوبر کی بو آ رہی ہے, یار اس کا خون, اس کا رنگ صاف نہیں ہے, کہیں خون کی ملاوٹ کر دی ہے. اللہ کہتا ہے میرے بندو تم سالہ سال سے یہ دودھ پیتے ہو, تمہارے لیے نظام بنانے والا میرے علاوہ اور کون ہے؟ خالص اور سفیدی میں تو دودھ کی مثال دی جاتی ہے کہ دودھ کی طرح چٹا سفید. اور فرمایا اگر تم جو دودھ بناتے ہو اس میں کیمیکل ڈالتے ہو, نہ جانے کیا کیا چیزیں ڈالتے ہو, اور وہ تمہاری صحت کے لیے نقصان دہ ہوتے ہیں. یہ جتنے ڈبوں والے دودھ پی رہے ہیں یہ دودھ کوئی نہیں ہے, وائٹنر ہوتے ہیں, کوئی ان میں دودھ نہیں ہے, سب میں کیمیکل ہوتے ہیں, ایکسپائری ڈیٹ ہوتی ہے. لیکن اللہ کہتا ہے یہ جو میں نے تمہارے لیے ایک چارے سے دودھ کا نظام بنایا ہے, وہ تمہاری ہڈیاں مضبوط بناتا ہے, تمہاری صحت کو بہتر کرتا ہے, تمہاری گروتھ کرتا ہے, تمہاری دماغی قوت کو بڑھاتا ہے, تمہارے چہرے کو تر و تازہ
रख दिए हैं, और एक जानवर के पेट के अंदर गोबर को अलहदा करने वाला, खून को अलहदा करने वाला और दरमियान से साफ और शफाफ सफ़ेद दूध को निकालने वाला कौन है?